बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। हिजकिय्याल नबी। हिजकिय्याल बिन बोजी काहनों की नस्ल से था। शाह बाबल नबूकत नसर उसे 598 काफ में यहूदा के बादशाह यकीनी और बहुत से यहूदियों के साथ बाबल को ले गया और हिजकिय्याल वहाँ असीरी में रहा। खुदा ने उसे 593 काफ में नबी होने के लिए मुंतखब किया। वो 581 काफ में नबूकत करता रहा और अरमिया नबी का हम असर था। जिस मकसद के लिए अरमिया ने यरूशलेम में नबूवत की, इसी मकसद के लिए हिजकिय्याल ने बाबल में नबूवत की। उसने गैर मुल्क में वफात पाई या शहीद किया गया। हिजकिय्याल की किताब का मजाज मकाशफाई है। ये रुआओं और अमसाल से भरी हुई है जिन्हें समझना अक्सर औकात मुश्किल है। मरकजी मौजू खुदा की कुर्बत है। 35-48 किताब की तकसीम जिला वतनी के दौरान और जिला वतनी के बाद के वाक़यात की मुनासबत से की गई है। अबवाब 1 से 24 नबी की बुलाहट यहूदा और यरूशलेम पर फतवा। अबवाब 25 से 32 गैर कौमों के लिए फतवा। अबवाब 33 से 39 यहूदा और यरूशलेम की तमीर नौ। अबवाब 40 से 48 यहूदा और यरूशलेम पर खुदा की रहमत। बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। हिजकिय्याल नबी की किताब, उसका पहला बाब। ज़हूर इलाही। 23वें बरस के चौथे महीने के 5वें रोज मैं असीरों के दरमियान नहर कबार पर था तो इफलाक खुल गए और मैंने खुदा के रुआ देखे। महीने के 5वें रोज जब योयाकीन बादशाह की जिला वतनी का 5वां बरस था, खुदावंद कलदानियों के मुल्क में नहर कबार पर हिजकिय्याल बिन बोजी काहन से हम कलाम हुआ और वहाँ खुदावंद का हाथ मुझ पर था। मैंने नज़र की तो क्या देखता हूँ कि शिमाल की तरफ से तुंद हवा उठी। बड़ा बादल था और आग उसमें लिपटी हुई थी और उसके गिरद रोशनी चमक रही थी और उसके अंदर यानी आग के दरमियान दरख्शां फलज का सा नज़ारा था और उसके दरमियान से 4 हस्तियों की शबीया नजर आई और उनकी शक्ल ये थी कि वो बशर से मुशाबा थे और हर एक के 4 चेहरे और हर एक के 4 पंख थे और उनके पांव सीधे पांव थे और उनके पांव के तलवे बछड़े के पांव के तलवे की तरह थे और वो स्केल शुदा पीतल की मिसाल झलकते थे और उनके पंखों के नीचे इंसान के हाथ थे और उन चारों के चेहरे और पंख थे। उनके पंख एक दूसरे के साथ पोइश्ता थे, चलते हुए वो मुड़ती ना थे और हर एक अपने आगे को चलती थी और उनके चेहरों की मशाह बहुत यूं थी कि चारों का इंसान का चेहरा और शेर का चेहरा दाहिनी तरफ और चारों का बैल का चेहरा बाईं तरफ और चारों का अकाब का चेहरा था और उनके पंख ऊपर की तरफ से फैलने वाले थे। हर एक के 2 पंख एक दूसरे के साथ पविष्टा थे और 2 उनके बदनों को ढांपते थे और उनमें से हर एक सीधी
آگے کو جاتی تھی اور جدھر کو جانے کا دل تھا وہ ادھر کو جاتی تھی اور چلتے ہوئے مڑتی نہ تھی۔ اور ان ہستیوں کے درمیان مشالوں کی طرح جلتے ہوئے آتشی انگاروں کی سی شباہت نظر آتی تھی۔ یہ آگ ہستیوں کے درمیان آگے پیچھے چلتی تھی اور چمکتی تھی اور آگ سے بجلی نکلتی تھی اور ہستیاں بجلی کی چمک کی مانند دوڑتی اور لوٹتی تھی۔ اور جب میں ہستیوں پر نظر کر رہا تھا تو کیا دیکھتا ہوں کہ چاروں ہستیوں کے پاس ایک ایک چکر زمین پر تھا۔ چکروں کی صورت اور بناوٹ زبرجد کی شکل کی سی تھی اور چاروں کی ایک ہی شباہت تھی اور ان کی صورت اور ان کی بناوٹ ایسی تھی گویا کہ چکر کے درمیان چکر ہے، چلتے ہوئے وہ اپنی چاروں طرف چلتے تھے اور چلتے ہوئے مڑتے نہ تھے اور ان کے کنارے بلند اور ہولناک تھے اور چاروں کے کنارے گردا گرد آنکھوں سے بھرے ہوئے تھے اور ہستیوں کے چلتے وقت چکر ان کے ساتھ چلتے تھے اور ہستیوں کے زمین پر سے اٹھائے جانے کے وقت چکر بھی اٹھائے جاتے تھے اور جدھر کو جانے کا دل ہوتا تھا وہ ادھر کو جاتی تھی اور چکر ان کے ساتھ اٹھائے جاتے تھے کیونکہ ہستیوں کی روح چکروں میں تھی۔ جب وہ چلتی تھی تو یہ بھی چلتے تھے، جب وہ ٹھہر جاتی تھی تو یہ بھی ٹھہرتے جاتے تھے اور جب وہ زمین پر سے اٹھائی جاتی تھی تو چکر بھی انہیں کے ساتھ اٹھائے جاتے تھے کیونکہ ہستیوں کی روح چکروں میں تھی اور ہستیوں کے سروں پر درخشاں بلور کی شکل کی فضا تھی جو ہیبت ناک تھی اور ان کے سروں کے اوپر پھیلی ہوئی تھی اور فضا کے نیچے ان کے پنکھ سیدھے اور ایک دوسرے سے پوشیدہ تھے اور ہر ایک کے 2 پنکھ بھی تھے جو ان کے بدنوں کو ڈھانپتے تھے اور جب وہ چلتی تھی تو میں ان کے پنکھوں کی آواز سنتا تھا گویا پانی کی کثرت کی آواز یعنی قادر مطلق کی آواز اور لشکر کی آوازوں کی مانند شور کی آواز ہوتی تھی اور جب وہ دوڑتی تھی تو اپنے پنکھ نیچے کو لٹکا دیتی تھی، جب وہ ٹھہرتی تھی اور اپنے پنکھ لٹکا دیتی تھی تو اس فضا میں سے جو ان کے سروں کے اوپر تھی آواز آتی تھی اور اس فضا کے اوپر جو ان کے سروں پر تھی نیلم کے پتھر کی شکل کی شباہت تخت تھی اور شباہت تخت پر کسی انسان کی سی صورت اس کے اوپر نظر آئی اور میں نے اس کے اندر سے اس کے محیط تک درخشاں فلوس کی سی شکل یعنی اس کی کمر کی صورت سے اوپر کی طرف آگ کی سی شکل اور اس کی کمر کی صورت سے نیچے کی طرف آگ کی سی شکل دیکھی اور اس کے گرد 2 پیش جھلک تھی اور گرد و پیش کی جھلک کی شکل ویسی ہی تھی جیسی مئی کے دن بادلوں میں کمان کی طرح ہوتی ہے۔ خداوند کی جلال کی شباہت کی شکل یہی تھی۔ میں اسے دیکھ کر منہ کے بل گر پڑا اور ایک کلام کرنے والے کی آواز سنی۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنے جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔